نائب صدر منتخب تھے ہاں بستی جگی چھنڈی تے ترقیاتی کام سردار احمد نواز خان چانڈیا نے بہت اچھے کام کیتے ہیں انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف جیتے بھی ہیں ہونے کے طرح سے میں انشاءاللہ اعتراف کر رہا ہوں کہ میں ایک نائب صدر بنایا گیا میں ایمانداری نال اپنی فرائض انجام دا میں تمہارا شکریہ اللہ حافظ